बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल डॉक्टर उमर फारूक एस्ट्रोलॉजी। दोस्तों, ये जो हमारा इल्म नजूम है, जैसे मैंने मुतअद्दिद दफ़ा अर्ज़ किया कि ये दुनिया का दकीक तरीन इल्म है। पिछले दिनों दोस्तों हमेशा की तरह मेरे पास बहुत ज़ायचे बनने आते हैं, मसरूफ़ियत बड़ी होती है। तो एक ख़ातून ने मुझे रिक्वेस्ट की, जी मेरा ज़ायचा बना दें। मैंने कहा जी ठीक है, आप फ़ीस पे करें और लाइन में लग जाएँ, आपकी बारी आने पे बन जाएगा। तो ख़ातून माशाल्लाह राइटर थीं, उन्होंने कोई लिखा हुआ था, कोई नावल शावल। तो उन्होंने कहा डॉक्टर साहब मेरे हालात बड़े ख़राब हैं तो मैं सिर्फ़ आपसे एक सवाल करना चाहती हूँ। मैं कहा जी चाहे आप एक सवाल करें, चाहे आप 10 सवाल करें, ज़ायचा तो वही बनेगा। तो मैंने कहा जी माज़रत ख़्वाह हूँ, मैं आपको वक्त नहीं दे सकता। वो ख़ातून क्योंकि बहुत इंटेलिजेंट थीं, उन्होंने मुझे कहा कि डॉक्टर साहब आपके इस फ़न की कोई ज़कात वगैरह भी होती है? मैं चुप हो गया। तो उन्होंने कहा जी आप ये ज़कात समझते हुए मैं आपकी फ़ीस नहीं पे कर सकती, तो मुझे एक सवाल का जवाब दे दें कि मैं बीमार क्यों हूँ? तो मैंने खैर वक्त निकाल के उनका वक्ती ज़ायचा देख के बता दिया, जिससे उन्हें बड़ा रिलीफ़ हुआ और बड़ी खुश हुईं। तो उन्होंने मुझे कहा कि डॉक्टर साहब आप ना एक सिलसिला शुरू करें, मैं आपका चैनल बाकायदगी से देखती हूँ। आप एक सिलसिला शुरू करें और सिलसिला ये होना चाहिए कि लोग आपसे सवाल करें और आप शॉर्ट्स में उनका जवाब दें, चैनल पे ना दें, क्योंकि आपकी वीडियो ज़ायचे पे बेस कर रही होती है। तो दोस्तों आज से हम वो सिलसिला शुरू कर रहे हैं जिसमें हम लोगों के सवाल के जवाब देंगे, लेकिन उसका एक तरीक़ाकार होगा। आप अपना सवाल हमें नीचे कमेंट में भेज देंगे, अपना नाम लिखेंगे, जिस शहर से आप सवाल कर रहे हैं, जो वक्त सवाल है। 3 चीज़ें दोस्तों आपने हमें भेजनी है। आपके किसी डेट ऑफ बर्थ की ज़रूरत नहीं है, किसी और चीज़ की ज़रूरत नहीं है। 3 इन्फॉर्मेशन बेसिक आपने। पहला, आपने अपना नाम लिखना है, जो आपका रियल नेम है, जो डॉक्यूमेंट्स में है। दूसरा, आपने किस शहर से हैं, किस मुल्क से हैं और इस वक्त आपके घड़ी पे टाइम क्या हुआ है, वो आपने दर्ज करना है। बस, और आपका सवाल, एक सवाल दोस्तों ये याद रखिएगा, ये हम लोगों की फ़लाह के लिए, लोगों की बेहतरी के लिए, अपने चैनल की तरक्की की भी हमें मकसूद है। तो आप हमारा चैनल भी सब्सक्राइब करें, लोगों के साथ शेयर करें। एक सवाल हम आपका फ्री ऑफ कॉस्ट, कोई फ़ीस नहीं है। और याद रखिए कि ये आप इन्फॉर्मेशन देंगे इंशाल्लाह नीचे कमेंट में, तो रील्स की सूरत में हम आपके सवालों के जवाब लगाते रहेंगे। ज़्यादा सवाल आने की वजह से, ज़्यादा लोगों की वजह से आपने हमारा चैनल देखते रहना है। हमारी रील्स में उसका जवाब ज़रूर आएगा। तो मैं ये अर्ज़ करता चलूँ, अगर आप चाहते हैं आपके सवाल का जवाब हो तो संजीदा सवाल भेजिएगा, गैर संजीदा और गैर अहम सवालात का जवाब नहीं दिया जाएगा। आज 2 अप्रैल है, 2026 है। मैं यहाँ ज़ायचे के हवाले से बताता चलूँ कि आज के सियारगान फिर बहुत ज़्यादा अहमियत रखते हैं, क्योंकि आज ज़ायचे में शम्स की और मुश्तरी की आपस में नहस नज़र है और दोनों अपने शरफ़ के मकामात पे मौजूद हैं। ये जो वक्त है दोस्तों, ये बहुत अहमियत रखता है, क्योंकि ये साल हा साल बाद ऐसा होता है कि 2 सितारे हों, वो अपने एग्जैक्ट बादशाहत के मुकाम पे हों, या उनकी नज़र आपस में नेगेटिव हो या पॉजिटिव हो। आज दोस्तों जो नज़र है सूरज की और मुश्तरी की, ये मैं बताता चलूँ, दोनों दोस्त हैं, अपने शरफ़ के मकामात पर हैं, लेकिन दोनों की नज़र नहस है। कुदरत ने आज 6 अप्रैल को जिस बंदे को ताकत देनी है, जिसको अल्लाह ने आगे लाना है, उसका वक्त दोस्तों शुरू हो चुका है। अब आप एस्ट्रोलॉजी को माशाल्लाह देखते हैं हमारे चैनल पे, तो मैंने आपको 28 फरवरी से कहा था कि अमेरिका अब भुगतेगा इसने इस टाइम में क्या किया, जब इनका सितारा हबूत की हालत में है। उसके सुपर पावर होने का ख्वाब चकनाचूर हो गया। आज वो धमकियां भी दे रहा है और जंग से निकलना भी चाहता है। इससे बड़ी नालायकी एक सुपर पावर की और क्या होगी। मैंने अर्ज़ किया ना कि ये वक्त है, जो नेगेटिव वक्त है, ये जिसके गले पड़ेगा उसे गिरा देगा। आज के ये जो सियारगान हैं, जिसमें सूरज है और शम्स है, इस ज़ायचे के मुताबिक सदर डोनाल्ड ट्रंप का इस टर्म में मुद्दत पूरी करना भी मुश्किलात का शिकार है, क्योंकि बतौर अमेरिका के सदर के इस वक्त मुश्तरी जो है, जो वहाँ के सदर का सितारा है, उसके साथ सूरज अपनी नहस
نظر کے ساتھ ناظر ہے، لہٰذا وہ لوگ جو ٹرمپ کے مخالفین ہیں یا ٹرمپ خود مشکلات میں ہے، مخالفین اس کے اسٹرانگ ہو رہے ہیں۔ ماضی میں نے آپ کو یہی صورتحال بتائی تھی کہ صدر ڈونلڈ ٹرمپ مشکلات کا شکار ہوں گے کیونکہ انہوں نے اپنے ارد گرد دشمن زیادہ پیدا کر لیے۔ ذائچے کے حوالے سے میری ویڈیو پڑی ہوئی ہے، میں نے اپنی ایسٹرالوجی کے حوالے سے آپ سے عرض کیا تھا کہ اگر صدر ڈونلڈ ٹرمپ، عمران خان اور اس کے ساتھ ساتھ صدر پیوٹن یہ اکٹھے ہوں تو دنیا میں بہت بڑے امن کے لیے وقت بہتر کیا جا سکتا ہے۔ لیکن آپ دیکھیے امریکہ نے وہ اقدامات کیے جس سے پیوٹن بھی ان سے ناراض، اور عمران خان صاحب کو انہوں نے اپنے حسب وعدہ ان کے لیے صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے وعدہ کرنے کے باوجود کچھ نہیں کیا، بلکہ فارم 47 کے وزیر اعظم کی باتوں کو بڑا اپریشیٹ کیا جو نہ کام کے ہیں نہ کاج کے ہیں۔ آگے پوری دنیا سمجھتی ہے اگلی بات کیا ہے۔ تو دوستو، ذائچے میں اس وقت جو صورتحال ہے وہ انتہائی نیگیٹو ہے۔ برج حمل اور برج سرطان والے لوگوں کو بہت محتاط رہنا چاہیے، برج جدی والے لوگوں کو بہت محتاط رہنا چاہیے۔ یہ جو حال کے خانے کے ستارے ہیں، 3 پاکستان کے حال کے خانے کے ستارے، جس میں زحل ہے، جس میں چاند ہے، جس میں زہرہ ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ ذائچے کے مطابق مریخ ہے۔ اب مریخ دوستو جو ہی 9 اپریل کا سورج طلوع ہوگا تو شام کے وقت میں مریخ اپنا بت تبدیل کر کے برج حمل میں آ جائے گا، اور اس کی پھر جو نحس نظر ہے، جیسے جیسے مریخ آگے درجے طے کرے گا پھر اس کی نحس نظر شروع ہو جائے گی مشتری کے ساتھ۔ لہٰذا امریکہ بہادر نے جو کارنامے کیے ہیں اب ان کو خمیازہ بھگتنا پڑے گا۔ اور یہ میں عرض کرتا چلوں اسٹرالوجی ہے، اس میں جب یہ مریخ کی اور مشتری کی نحس نظر ہوگی تو امریکہ کے اندر اکنامکلی ان کے حالات بہت برے ہو جائیں گے، کیونکہ ان کے ذائچے میں جو صورتحال ہے مریخ کا، اس کے اندر بہت بڑا مقام ہے۔ یہ آپ ایسے سمجھیے کہ دنیا میں لگا ہوا ایک ترازو ہے بروج کے اندر، جس میں ستارے ٹریول کر رہے ہیں۔ ایک ترازو میں آپ ہمیشہ وزن کا باٹ رکھتے ہیں، دوسرے میں اپنی مطلوبہ چیز رکھتے ہیں۔ تو قدرت کا جو توازن ہے، جو میں سمجھتا ہوں اسٹرالوجی کے حوالے سے، وہ امریکہ بہادر سے ختم ہو گیا۔ اب جو میں آپ سے عرض کر رہا ہوں کہ اس خطے میں صورتحال ہے، اس خطے میں بہتر صورتحال ہوگی، جس کی پہلی دلیل آ چکی ہے کہ امریکہ نے ایران سے کہا کہ آپ اپنا پیٹرول بیچ لیں۔ اب صورتحال یہ ہے کہ وہ لوگ جو ایران کو کہتے تھے ہم مٹا دیں گے، پتھر کے زمانے میں بھیج دیں گے، ایران کی قوم نے یکجا ہو کر، ان کی افواج نے، ان کے لوگوں نے یکجا ہو کر شہادتیں پیش کر کے اپنا مقام حاصل کیا ہے۔ اور ایک بات میں اور عرض کرتا چلوں، یہ بھی میں ذائچے کے حوالے سے بات کر رہا ہوں، جس بندے کا بھی دوستو برج زوجستان ہوگا، زوج مانے ہوتا ہے 2، وہ 2 سمت میں سوچتا رہے گا کہ میں یہ کروں، میں یہ نہ کروں، میں یہ کروں، میں یہ نہ کروں۔ اور اسی اسٹرالوجی کے حوالے سے صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا جو ذاتی ستارہ ہے وہ شمس ہے، وہ اب بادشاہت کے مقام پہ ہے، اور اس کا جو نیگیٹو اثر مشتری کے ساتھ جو نیگیٹو اثرات ہیں، دیکھیے صدر ڈونلڈ ٹرمپ اپنے کیے گئے اقدامات کی وجہ سے آج مشکلات کا شکار ہیں۔ پورے امریکہ میں ان کے خلاف مظاہرے ہو رہے ہیں، ابھی ان مظاہروں میں شدت آئے گی۔ اس کی دوستو سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ بطور امریکہ کے صدر کے بھی ان کا ستارہ ان کے ذاتی ستارے کے ساتھ کشمکش میں ہے، لہٰذا ان کو اپنی موجودہ مدت آگے پوری کرنی بھی مشکل نظر آ رہی ہے۔ یہ ذائچے کی انڈیکیشن ہے۔ باقی دوستو کیونکہ ابھی عطارد اپنے حبوط کے خانے میں ہے، اور اس نے جو اپنا وقت، جو مشکل وقت اس نے گزارنا ہے، اس میں سے دوستو یہ امریکہ نہیں نکل سکتا۔ وہ ایسے سمجھیے کہ وہ وقت آنا ہی آنا ہے، وہ مشکل وقت آنا ہی آنا ہے، اس نے اس میں سے نکلنا ہی نکلنا ہے۔ جو اس کے اقدامات غلط ہیں دوستو، اس کا خمیازہ امریکہ کو بھگتنا پڑے گا، اور بڑی حد تک بھگت رہا ہے، اور یہ آنے والا وقت امریکہ اور اس کے ہواریوں کے لیے شدید مشکلات لائے گا۔ اور جیسا میں نے آپ کو عرض کیا تھا کہ وہ تمام جگہ جو سمندر کنارے، دریا کنارے آباد ہیں، وہاں مشکلات آئیں گی۔ یہ دوستو ذائچے کے منصوبات تھے، کیونکہ ماضی میں جو صورتحال ہے، زحل برج حوت میں تھا،
اور اس کے اندر پھر مریخ پہنچا اور اس کے اندر راس تھا، اس کے اندر عطارد تابوت میں آیا۔ تو آج دیکھ لیں دبئی کہاں کھڑا ہے اور ساحل سمندر کے جو ملک اس پہ واقع ہیں ان کا کیا حال ہے اور کتنی مشکلات آ رہی ہیں۔ یہ دوستو زائچے کی انڈیکیشن ہے۔ اب جیسے جیسے دوستو ستارے آگے جائیں گے تو انشاءاللہ العزیز ہم آگے جو باتیں سمجھیں گے بیان کرنے کی ہمیشہ کی طرح کوشش کریں گے۔ دوستو ہماری مایا ناز دوا پولی کیور آپ منی بیگ گارنٹی کے ساتھ حاصل کر سکتے ہیں۔ یہ دوا آپ کے معدے میں موجود تمام جو تذابیت ہے اور جس کی وجہ سے نظام خراب ہوتا ہے، بندے کو نیند صحیح نہیں آتی اور غذا کے ہضم نہ ہونے کی وجہ سے کمزوری لاحق ہوتی ہے، ان تمام چیزوں کو دنیا طب کی واحد ایک دوائی ہومیوپیتھی کی منی بیگ گارنٹی کے ساتھ نیچے دیے گئے نمبر سے آپ بھی آرڈر کر سکتے ہیں۔